آیت نمبر 50 اور 51 سورۃ الکاف. عنوان: آدمی کا دشمن. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ کان من الجن ففسق عن امر ربی. اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو تو سجدے میں گر پڑے، مگر ابلیس وہ تھا جن، جن کی قسم سے، سو اپنے رب کے حکم سے باہر نکل گیا. ففسق، حکم عدولی کی، ماضی کا صیغہ ہے فیس انکار سے، فسق ان کے معنی ہے قانون کی حدت سے نکل جانا، کھلم کھلا حکم کے خلاف کرنا. انسان کے پاس غور و فکر کا سامان تو موجود ہے، لیکن وہ اس سامان سے کام لینے میں سستی کرتا ہے، اور اس کے پیچھے ایک دشمن ایسا لگا ہوا ہے جو اس کی عقل کو دنیا کی ناپائیدار آنے جانے والی چیزوں ہی میں بیلاب سلا کر پھنسا رکھنا چاہتا ہے. افسوس کہ آدمی اس عقل کے دشمن کو نہیں پہچانتا، اسی لیے اس کے باپ حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ بار بار یاد دلایا جا رہا ہے. چنانچہ یہاں بھی موقع دے کر پھر اس کی طرف توجہ دلائی گئی ہے کہ کیا اسے یاد نہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام جب پیدا ہو چکے تو ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اس کے سامنے سجدے میں گر پڑو. فرشتے حکم ملتے ہی سجدے میں گر پڑے، لیکن ابلیس نے، جو جنوں میں سے تھا اور فرشتوں میں اپنی عبادت کی بدولت شامل کر لیا گیا تھا، انکار کیا اور اپنے رب کا حکم نہ مانا، کھلم کھلا سرکشی کر بیٹھا. وہ آدم کا دشمن ہو گیا، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے اسے ملعون قرار دے دیا تھا. پھر اس پر یہ لعنت، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام کی وجہ سے ہوئی تھی، اس لیے اس نے اس کے ستانے پر کمر باندھ لی اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دنیا کے قائم رہنے تک کی زندگی اپنے لیے طلب کر لی. چنانچہ اس کی درخواست منظور ہوئی. اب اس کا کام ہر وقت یہی ہے کہ آدم علیہ السلام کی اولاد کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرر کیے ہوئے راستے سے ہٹاتا رہے اور اس کی عقل کو دنیا کی ناپیدا چیزوں ہی میں پھنسائے رکھے. شیطان بے بس ہے. آفاتتخذونہ ذریته اولیاء من دونی وهم لکم عدو بئس للظالمین بدلا ما اشهدتهم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. تو کیا تم اب اس کو اور اس کی اولاد کو رفیق ٹھہراتے ہو میرے سوا، اور وہ تمہارے دشمن ہیں؟ بے انصافوں کے برا بدلہ ہاتھ لگا. میں نے ان کو آسمان کا اور زمین کا بنانا نہیں دکھایا، اور نہ خود ان کا بنانا، اور میں وہ نہیں کہ بہکانے والوں کو اپنا مددگار بناؤں. ذریات ذر کی طرف منسوب ہے، جس کا مادہ رے ہے. ذر کے معنی پھیلنا. ایک چیز سے بہت سی چیزیں پھیل جائیں تو وہ اس کی ذریت کہلاتی ہیں، خواہ وہ اولاد ہو یا چیلے جانتے ہیں. اشہد تو دکھایا ہم نے، ماضی کا صیغہ ہے شہاد سے، جو شین ہے دال سے بنا ہے. شہادت کے معنی حاضر ہونا، اشہاد حاضر کرنا، دیکھنے کو بلانا. المدلین بہکانے والے، ماضی کا صیغہ ہے ادلال سے، جو زواد لام لام سے بنا ہے. دلالت ان کے معنی گواہی. ازلال کے معنی گواہ کرنا، بہکانا، گمراہ کرنا. دلالت گمراہی. عضدن بازو، ہاتھ کا قوت دار حصہ ہوتا ہے جو ہاتھ کو قوت پہنچاتا ہے، اس لیے اس کے دوسرے معنی قوت دینے والے اور مددگار کے ہوئے.
اس آیت میں ارشاد ہے کہ شیطان کے یہ سارے حالات جاننے کے بعد کیا تم اس کو اور اس کے چیلے چانٹوں کو اپنا دوست اور رفیق بناؤ گے اور مجھے چھوڑ کر انہیں اختیار کرو گے؟ بے انصاف اور حد سے گزرے ہوئے لوگ ہی ایسا کرتے ہیں، سمجھدار تو کبھی نہ کرے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جیسے قادر، توانا، مہربان، رحیم و کریم کو چھوڑ کر ایک ایسے دغا باز چھپے دشمن کے بہکانے میں آ جائے اور اللہ تعالیٰ کے بدلے ایسے مضی کو رفیق بنائے۔ شیطان کو تو اللہ تعالیٰ کے معاملات میں ذرا بھی دخل نہیں، وہ تو بنے بنائے کام کا بگاڑنے والا ہے۔ اچھے خاصے سیدھے راستے پر چلنے والوں کو بہکا کر غلط راستے پر ڈال دیتا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آسمان و زمین بنا کر شیطان کے جتھے کو دیکھنے کے لیے کبھی نہیں بلایا تھا کہ ذرا دیکھنا ٹھیک بنے ہیں یا غلط۔ خود شیطان کو اور اس کے چیلے چانٹوں کو بھی اسی نے بنایا، جس میں ان کے ملاحظہ کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ غرض سمجھانا یہ ہے کہ اس کا اس عالم کی پیدائش میں کچھ دخل نہیں اور نہ وہ اس کے بدلنے میں کچھ اختیار رکھتا ہے۔ پھر اللہ قادر و توانا کو چھوڑ کر ایسے بے بس کو مددگار بنانا ظلم نہیں تو اور کیا ہے؟ شرک کا انجام، آیت نمبر 52 اور 53۔ وَيَوْمَ يَقُولُ نَادُوا شُرَكَائِيَ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُم مَّوْبِقًا۔ وَرَأَى الْمُجْرِمُونَ النَّارَ فَظَنُّوا أَنَّهُمْ مُوَاقِعُوهَا وَلَمْ يَجِدُوا عَنْهَا مَصْرِفًا۔ اور جس دن فرمائے گا پکارو میرے شریکوں کو جنہیں مانتے تھے تم، پھر پکاریں گے تو وہ ان کو جواب نہ دیں گے اور ان کے بیچ میں ہم تباہی کا سامان کر دیں گے، اور گناہگار لوگ آگ کو دیکھیں گے پھر سمجھ لیں گے کہ انہیں اس میں پڑنا ہے اور اس سے پھر جانے کی راہ نہ پائیں گے۔ موبقن، تباہی و ہلاکی کا سامان، اس میں ظرف اور مصدر بیمی ہے، واو بے کاف سے، جس کے معنی تباہی اور بربادی کے ہیں۔ یہاں یعنی ان کے بیچ میں جانے والی آگ پیدا ہو جائے گی۔ مواقعون، داخل ہونے والے، اس میں مواقعون مواقعون کی جمع ہے، مواقعون مضاف ہے ہا کی طرف، اس لیے مضاف ہونے کی وجہ سے اس کا نون گر گیا اور صرف مواقعون رہ گیا۔ واقع ان کے معنی کرنا، مواقعتن کسی چیز کے اندر جا پڑنا، مصرف جائے بنا، مصدر تمیمی اور اسم ظرف ہے، سواد رے پے سے بچ جانا یا بچنے کی جگہ۔ قرآن مجید انسان کو سمجھاتا ہے کہ اللہ کے سوا دنیا میں کسی سے دل نہ لگاؤ، ورنہ مرنے کے بعد اس قدر پریشان خیالات کا ہجوم ہوگا کہ اوسان خطا ہو جائیں گے، ان سے بھاگنے کی کہیں جگہ نہ ملے گی۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمائے گا کہ ان چیزوں کو پکارو جنہیں دنیا میں تم نے
اپنا معبود بنا رکھا تھا. چنانچہ وہ گھبرا کر پکاریں گے لیکن کہیں سے کوئی جواب نہ ملے گا, اور اس سے ان کی پریشانی اور بڑھ جائے گی اور دل حد سے زیادہ گھبرائے گا, زور کا بخار چڑھائے گا, حتیٰ کہ چاروں طرف آگ ہی آگ نظر آنے لگے گی اور انہیں یقین ہو جائے گا کہ اب اسی آگ میں جلتے رہنا ہوگا. اس سے کوئی بھاگنے کی جگہ نہیں سوا اللہ تعالیٰ کے, اس سے کوئی بچانے والا نہیں. اس لیے قرآن مجید میں انسان سے کہا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے دل لگاؤ ورنہ تباہ ہو جاؤ گے. آیت نمبر 54. عنوان: قرآن کا کام. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. اور بے شک ہم نے اس قرآن میں لوگوں کو ہر ایک مثل پھیر پھیر کر سمجھائی, اور انسان سب سے زیادہ جھگڑالو ہے. جدل خام خواہ کے جھگڑنے کو کہتے ہیں جو کسی ٹھیک بات کے ماننے میں کیا جائے, یعنی دلیلوں سے تو ایک بات ثابت ہو رہی ہو لیکن سننے والے کا دل اس کے ماننے کو کسی وجہ سے نہ چاہے اور طرح طرح کی باتیں بنائے, اسی کو بہانہ بازی بھی کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچی باتوں کے بتانے والے ہیں اور ان کے جاننے والے اچھی طرح جان سمجھتے ہیں. آپ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کبھی جھوٹ بولا, نہ دغا بازی کی, نہ کبھی مال اور حکومت کی طمع کی. ہمیشہ ہر ایک کے ساتھ ہمدردی کی, ہر ضرورت مند کی مدد کے لیے تیار رہے, اپنا نفع قربان کر کے دوسروں کو نفع پہنچایا, یہاں تک کہ سب نے با اتفاق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا, امانت دار اور دوسروں کا خیر خواہ تسلیم کر لیا. پھر جب انہوں نے لوگوں کی زندگی کا اصل راز سمجھانا شروع کیا اور قرآن مجید جیسا بے مثل کلام پڑھ کر سنایا, تو کیا وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ مانی جائے؟ لیکن ہوا یہ کہ اکثر لوگوں نے نہ مانی. قرآن مجید کی آیتوں میں ان کو صحیح باتیں مختلف طریقوں سے سمجھائی گئیں اور ان کا دل قرآن مجید کی فصاحت و بلاغت اور اس کے سمجھانے کی انوکھی طرز کا قائل ہو گیا. لیکن بعض خود غرض لوگوں نے نادانی سے یہ سمجھا کہ اس کو مانا تو ہمارا تو اب تک کا کیا کرایا سارا عکارت جائے گا. انسان خود غرضی میں اندھا ہو جاتا ہے, اس کی عقل دنیا کی عارضی دھوم دھام میں پھنس کر رہ جاتی ہے اور وہ سچی باتوں کو ٹھکرا دیتا ہے. عقل کے بگڑ جانے کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ دلیل اور علامتوں سے جو بات ثابت ہو رہی ہو اس کے نہ ماننے کے لیے لوگ اور بیکار بہانے پیش کریں. یہی دنیا کی محبت اس کی عقل کو خام خواہ کا جھگڑا پیدا کرنے پر آمادہ کرتی ہے, یہی دنیا کی جاہ و حشمت کی طلب اس کو کٹ کھوجتی اور بہانہ بازیاں سکھاتی ہے. شیطان اس کو اور بھی زیادہ اس پر اکساتا ہے اور انسان خام خواہ کے جھگڑے پیدا کر کے حق کا انکار کر بیٹھتے ہیں. صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الامی الکریم.